أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون وہ آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں عن النبأ العظیم اس عظیم قیامت کی خبر کے متعلق الذي هم فيه مختلفون جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے ہیں کلا ہرگز ایسا نہیں سیعلمون وہ ان قریب قیامت کی حقیقت جان لیں گے ثم كلا سيعلمون پھر ہرگز ایسا نہیں وہ ان قریب جان لیں گے علم نجعل الارض مهادا کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا والجبال اوتادا اور پہاڑوں کو زمین میں گڑی ہوئی میخیں وخلقناكم ازواجا اور ہم نے تمہیں مرد و عورت کی ہم نے تمہیں مرد و عورت کے جوڑوں کی شکل میں پیدا فرمایا وجعلنا نومكم سباتا اور ہم نے تمہاری نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا وجعلنا الليل لباسا اور ہم نے رات کو ڈھانپنے والا پردہ بنایا وجعلنا النهار معاشا اور ہم نے دن کو روزگار کا وقت بنایا وبنينا فوقكم سبعا شدادا اور ہم نے تمہارے اوپر سات مضبوط آسماں بنائے وجعلنا سراجا وحاجا اور ہم نے ایک روشن چراغ یعنی سورج بنایا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُؤْسِرَاتِ مَاءً سَجَّاجًا اور ہم نے بادلوں سے نازل فرمایا خوب برسنے والا پانی لنخرج به حبا ونباتا تاکہ ہم اس کے ذریعے نکالیں اناج اور سبزہ
وجنات الفافا اور گھنے باغات ان يوم الفصل كان ميقاتا بے شک فیصلے کے دن کا ایک مقرر وقت ہے يوم ينفخ في السور جس دن سور میں پوکا جائے گا فتأتون أفواجا تو تم سب فوج در فوج چلے آؤ گے وفتحت السماء فكانت أبوابا اور آسمان کھولا جائے گا تو وہ دروازے ہی دروازے ہو جائے گا وسيرت الجبال فكانت سرابا اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ریت کی طرح سراب ہو جائیں گے صدق الله مولانا العظيم